अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज पाकिस्तान से कुछ बड़ी अहम खबरें हैं। एक तज्जिया है जो इस वक्त हमारी इस्टेब्लिशमेंट, ISI, फौज और नून लीगों ने मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके जारी एहतजाज के बारे में किया है। वो बड़ा दिलचस्प है, वो आपको सुनाएंगे। लेकिन उससे पहले एक मुख्तसर लेकिन बड़ी इम्पोर्टेंट खबर है। लेकिन मेरे लिए जो सबसे हैरत की बात थी, वो एक ऐसे सहाफ़ी ने ये खबर दी जिनको मैं बड़ा क्रेडिबल समझता हूँ, और अभी भी मुझे लगता है कि शायद उनको गलत खबर दी गई है या कोई ऐसी मजबूरी खड़ी कर दी गई है जिसकी वजह से उनसे ये खबर करवाई गई है। सहाफ़ी हैं बड़े सीनियर, मज़हर अब्बास साहब, उनकी खबर मैं देख रहा था। उन्होंने बाकायदा तौर पर कहा कि ये जी बड़ी वो खबर दे रहे हैं, उनके पास मुसद्दक़ा खबर है कि बरतानिया से वो लोग जिन्होंने काजी फैज़ ईसा के ख़िलाफ़ एहतजाज वगैरह किया था, जिनके ख़िलाफ़ हुकूमत पाकिस्तान जो है वो वहाँ पे अपनी दरख्वास्त लेकर गई है, एलिजिडली, मुबैना तौर पर, क्योंकि वो दरख्वास्त कहाँ है, क्या है, उसके बारे में हम कुछ नहीं जानते। उस दरख्वास्त की बल पर कोई 15-16 लोग जो हैं, या इससे भी ज़्यादा शायद तादाद है, वो पाकिस्तान डिपोर्ट होने वाले हैं। ये लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किए। मज़हर अब्बास साहब बड़े सीनियर और सीरियस अखबार रिपोर्टर भी हैं और सहाफ़ी भी हैं, तज्ज़िया भी करते हैं। तो अगर ये कोई बंदा और बात कर रहा था तो मैं इसको इमीडिएटली रिजेक्ट कर देता, लेकिन चूंकि वो बात कर रहे थे तो मैंने फिर इस बात की तस्दीक के लिए थोड़ा आगे पीछे घोड़े दौड़ाए, कुछ लोगों से जिनके ऊपर इल्ज़ामात थे उनसे भी बातचीत की, और और बाकी कुछ सिस्टम के अंदर लोगों से पूछा। तो मुझे पता चला कि जनाबे वाला, अभी तक तो आपकी एप्लीकेशन ही दर्ज नहीं हुई, इसका तो कोई केस ही अभी तक दर्ज नहीं हुआ, और जहाँ तक बात है शायान या उसके साथ जो दीगर लोग थे उनको बुलाकर किसी का इंटरव्यू भी नहीं किया गया। पुलिस ने भी अभी तक उनको नहीं बुलाया। अब उस पर मैं मज़हर अब्बास साहब को दो इतलात देना चाहता हूँ। पहली ये है कि मैं अभी नाम नहीं लेता क्योंकि उनकी मेरे पास इजाज़त नहीं है, लेकिन एक और यहाँ पे एहतजाज करने वालों में उनके ग्रैंड पेरेंट्स को, नाना नानी को उठा लिया गया पाकिस्तान में, और उनको उठाकर जब ले गए तो उन्होंने यहाँ पे सिस्टम को एक्टिवेट किया, अपने MP को इन्वॉल्व किया, पुलिस को रिपोर्ट की, और फिर 24 घंटों के अंदर वो ग्रैंड पेरेंट्स वापस अपने घर भी आ गए। और वो यहाँ से प्रेशर गया, यहाँ की हुकूमत से प्रेशर गया, यहाँ के पार्लियामेंटेरियंस की तरफ से प्रेशर गया। तो एक चीज़ तो आपको जहन में ये रखनी चाहिए कि ये इसमें इस वक्त ये पोजीशन है। और अब आ जाते हैं टेक्निकली, जो बात मज़हर अब्बास साहब कह रहे हैं वो दुरुस्त क्यों नहीं है। टेक्निकली बरतानिया से ये कुछ सऊदी अरेबिया या मिडल ईस्ट की कोई ममालिक नहीं है जहाँ से डिपोर्टेशन हो जाती है किसी की विम के ऊपर। यहाँ पे डिपोर्टेशन होती है सिर्फ इमिग्रेशन वायलेशन, यानी कि ओवर स्टेज के ऊपर, उसका भी एक अलग से प्रोसेस है। अब जहाँ पे जो जो ये बात कर रहे हैं कि हुकूमत पाकिस्तान उनके ख़िलाफ़ दरख्वास्त गुजार है कि इन्होंने कुछ किया, तो उस सूरत में उनकी एक्स्ट्राडिशन होगी, क्योंकि उन्होंने, अगर पहली बात ये है कि उनके ऊपर जो एलिगेशन है वो ऑफेंस तो लंदन में हुआ, अगर वो ऑफेंस है तो लंदन में हुआ, तो उसकी कार्रवाई लंदन में होगी। उनको इसके ऊपर एक्स्ट्राडाइट कैसे किया जा सकता है? और सबसे इम्पोर्टेंट, मैं थोड़ा माफ़ी चाहता हूँ, मेरा गला आज ख़राब है इसलिए मैं थोड़ा आहिस्ता भी बोल रहा हूँ। दूसरी चीज़ ये है कि अगर उनकी ये तमाम प्रोसेस हम फ़र्ज़ कर लेते हैं, अभी तक तो यहाँ पे कोई ऐसा प्रोसेस हुआ ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कोई ऑफेंस हुआ ही नहीं है जो पुलिस की जुरिस्डिक्शन में आता हो। लेकिन हम फ़र्ज़ कर लेते हैं पाकिस्तान अपना डिप्लोमेटिक प्रेशर एक्सरसाइज करके इन लोगों के इंटरव्यूज़ वगैरह भी करवा देता है। ये जो लोग एहतजाज कर रहे थे भैया, वो अगर एक लम्हे में भी कह देंगे कि वी सीक असाइलम, तो वो मसला तो वहीं ख़त्म हो जाता है, क्योंकि ये तो बड़ा यहाँ का मरवजा कानून है कि जब तक उनके असाइलम, क्योंकि असाइलम क्यों वो अप्लाई कर सकते हैं? पहली तो बात है कि वो ब्रिटिश नेशनल हैं, तो फिर तो उनकी एक्स्ट्रेडिशन और जो डिपोर्टेशन वगैरह का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन अगर वो ब्रिटिश नेशनल नहीं है, मेरी तरह रेजिडेंट हैं या विजिट वीज़े पे हैं या किसी और स्टूडेंट वीज़ा पे हैं, तो उस सूरत में भी अगर वो पाकिस्तान उनको मांगता है, तो बरतानवी हुकूमत को यहाँ के कानून के मुताबिक ये जस्टिफाई करना पड़ेगा कि उनको पाकिस्तान भेजा जाना जो है वो किसी सूरत भी उनके इंसानी बुनियादी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी नहीं है।
اور یہ ٹیسٹ وہ کبھی بھی سیٹسفائی نہیں کر سکتے۔ مظہر عباس صاحب، آپ خود مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ یہاں کے سسٹم کے اندر جو سلوک میرے ساتھ ہوا، میری فیملی کے ساتھ ہوا، میرے جیسے بیسیوں لوگ ہیں جو برطانیہ میں ہیں، درجنوں لوگ ہیں جو برطانیہ میں ہیں، جن کے ساتھ، ان کی فیملیز کے ساتھ پاکستان میں کیا سلوک ہوا، اور پھر پاکستان میں جو یو کے کی ایمبیسی ہے وہ دیکھتی ہے کہ آج بھی حاجی امتیاز کی فیملی ممبرز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، باقی وہاں پہ عورتوں اور فیملیز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ برطانیہ سے کسی شخص کو پاکستان ایکسٹراڈائٹ یا ڈیپورٹ کیا جا سکتا ہے، اسپیسیفکلی جو اس پولیٹیکل تناظر میں مانگا جا رہا ہے؟ تو خدا کے لیے آپ بڑے اچھے سینئر تجزیہ نگار ہیں، رپورٹر ہیں، اس طرح کی خبریں دینے سے پہلے تھوڑا سا دیکھ لیا کریں، سوچ لیا کریں۔ میں یہی سمجھ سکتا ہوں کہ شاید آپ کی کوئی مجبوری ہوگی، کوئی آپ کو کوئی، اللہ کرے کہ سب چیز خیریت سے ہو، ہم اسی بات پہ کہہ سکتے ہیں۔ اب جو دوسری آج کی امپورٹنٹ خبر ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک اسیسمنٹ پہنچی ہے جو بھائی لوگوں نے کی ہے۔ بھائی لوگ جب ہم کہتے ہیں تو آپ جانتے ہیں، پارے والے، کوسار والے، انہوں نے جناب ایک اسیسمنٹ پیپر تیار کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر، اور ان کے جو حالیہ جاری احتجاج اور تمام سلسلہ تھا اس کے اوپر، اس پیپر کا، اور اس میں کسی حد تک نون لیگ بھی شامل ہے اس اسیسمنٹ کے ساتھ ایگری کرنے میں۔ ان کی اسیسمنٹ یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی ہے وہ کوئی خاطر خواہ احتجاج کرنے میں ناکام رہی ہے۔ ابھی حالیہ دنوں میں، چاہے وہ دیکھیں، یہ جو اسیسمنٹ ہے نا، یہ مختلف ہوتی ہے جو آپ اخباری یا ٹی وی کے اوپر بیان دیتے ہیں، کیونکہ اسیسمنٹ تو آپ تھوڑا سا، وہ ایک سیکرٹ ڈاکومنٹ ہوتا ہے، اور اس کے اندر اگر آپ گراؤنڈ ریالٹی پہ واقعی بلیو کرتے ہیں کچھ اور طرح سے، تو اس کو اور طرح سے لکھ بھی سکتے ہیں۔ لیکن جو ہماری پکی سورس ہے اس کے مطابق یہ جو اسیسمنٹ ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ خاطر خواہ آن گراؤنڈ احتجاج کرنے میں ناکام رہی ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم میں بھی، اس سے پہلے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے بھی، ان کے اوپر جاری کیسز کے اوپر بھی ابھی تک کوئی بھی خاطر خواہ احتجاج نہیں کر پائی ہے۔ اسپیسیفکلی پنجاب کا انہوں نے لکھا ہے کہ پنجاب میں جو پارٹی ہے وہ کافی منتشر ہے، اس کے اندر کافی انہوں نے جھگڑے ڈلوا دیے ہیں، کبھی ایک کے اوپر ایک سے بیان دلوا دیتے ہیں، کبھی دوسرے سے دلوا دیتے ہیں، اور جس کی وجہ سے، اور کچھ ڈر اور خوف کا بھی فضا پیدا کی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے جو، اور بہت ساری لیڈرشپ چھوڑ بھی چکی ہے، کچھ لیڈرشپ انڈر گراؤنڈ ہے، تو حالات ایسے پیدا کر دیے گئے ہیں جس کا خاطر خواہ نتیجہ اسٹیبلشمنٹ کو دیکھنے میں ملا ہے، اور احتجاج جس طرح سے ہو سکتا تھا اور جس طرح کا حکومت کے لیے یا فوج اسٹیبلشمنٹ کے لیے مشکل پیدا کر سکتا تھا، وہ نہیں ہو رہا۔ اسی طرح سے اس اسیسمنٹ کے اندر کے پی کے بارے میں بھی یہی لکھا گیا ہے کہ کے پی جو ہے وہاں پہ تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی حکومت چلانے میں مصروف ہے، اور اگر وہ کوئی احتجاج کرتی بھی ہے تو وہ صرف پارٹی ورکرز کو سیٹسفائی کرنے کے لیے، وگرنہ وہاں پہ بھی ایک رائے یہی ہے کہ جو کچھ ہونا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی سے ہونا ہے۔ تو لہٰذا جو آن گراؤنڈ پروٹیسٹ ہے، اسپیشلی کے پی کے اندر بھی، وہ صرف اس حد تک کہ لوگوں کو مصروف رکھا جائے، اس سے زیادہ نہیں ہے۔ تو لہٰذا وہاں پہ بھی جو پالیسی ہے اسٹیبلشمنٹ کی کنٹینمنٹ کی، وہ کسی حد تک کامیاب ہے۔ یہ ہماری رائے نہیں ہے، یہ اس اسٹیبلشمنٹ کے یا بھائی لوگوں کا جو پیپر ہے اپارے والوں کا، یہ اس کا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو پریشر تھا عمران خان کو باہر نکالنے کا پارٹی ورکر کا، اسپیشلی جو سوشل میڈیا پہ بھی زیادہ آتا ہے، اس کو آن گراؤنڈ کافی حد تک اسٹیبلشمنٹ نے اپنی سازشوں سے ڈائلوٹ کر لیا ہے۔ اس میں سازش بھی ہے، اس میں ڈر بھی ہے، خوف بھی ہے، تشدد بھی ہے، جبر بھی ہے۔ اور اب ان کی جو اسیسمنٹ ہے کہ فیوچر کو دیکھتے ہوئے وہ اب یہ چیلنج اپنے لیے یہ سمجھتے ہیں کہ جو الیکشن کا رزلٹ آیا ہے امریکہ میں، اس کے کچھ اثرات پاکستان کی سیاست کے اوپر اور عمران خان کی سچویشن کے اوپر ہو سکتے ہیں، اور اس میں جو اثرات ہیں اس سے نبٹنے کے لیے ایک پلان بی تیار کیا گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، جو عمران خان کو آفر کیا جائے گا اس صورت میں اگر وہ سچویشن ارائز ہوتی ہے۔ اور یہ جو اسیسمنٹ ہے وہ اسی سپوزیشن کے اوپر ہے کہ اگر امریکن پریزیڈنٹ ٹرمپ الیکٹ وہ انٹروین کرتا ہے عمران خان کے اوپر، تو یہ پہلے سے ماحول یہ تیار کیا جا رہا ہے کہ اگلے 2 مہینے کے اندر عمران خان کو 2 سے 3 مزید کیسز کے اندر سزا دے دی جائے، تاکہ عمران خان باقاعدہ طور پہ پھر سے سزا یافتہ ہو جائیں۔ ایک ان کی سزا آپ کو پتہ ہے تو شاہانہ والی بھی پینڈنگ ہے،
190 मिलियन वाला केस जो है वो कंक्लूजन की तरफ ले जा रहे हैं, उसमें सज़ा, और जो तोशा खाना 2 का केस है वो भी शायद जल्दी चलाकर उसमें सज़ा दे दी जाए, कि ताकि जब इनाग्रेशन का टाइम आए अमेरिका में प्रेसिडेंट का जनवरी में, तो तब तक इमरान खान साहब जो हैं वो सज़ा याफ्ता हों और अपनी सज़ा भुगत रहे हों। इसी सिलसिले में कुछ राब्ते किए जा रहे हैं अरब मुल्कों से, उसमें 1-2 मुल्क फेवरेट हैं, और वहाँ बात की जा रही है कि जिस तरह से नवाज शरीफ को बाहर भेजा था, इस तरह से इमरान खान को बाहर भिजवा दिया जाए, लेकिन शर्त यह है कि किसी अरब मुल्क में भेजा जाए। शायद वो मुल्क सऊदी अरब नहीं होगा, कतर हो सकता है, बहरीन हो सकता है, वही कोई मुल्क होगा जहाँ के हमारे फ़ौज के साथ बड़े राब्ते हैं, और उस मुल्क में भेजने की वजह यह है कि फिर वो मुल्क एक गारंटर के तौर पर काम करेगा कि इमरान खान को जिस टर्म्स के ऊपर भेजा जाएगा, यानी कि वो सियासत में उस तरह से एक्टिवली पार्टिसिपेट ना करें, उनकी पार्टी जो है, उनके वो पार्टी के लोग चलाते रहें, और इमरान खान खुद जो है वो फोर फ्रंट पे ना आए। और ये तकरीबन 10 साल, यानी कि अगले इलेक्शन के बाद तक का वो गारंटी चाहेंगे। ये उनकी अपनी माइंडसेट है, ये उनका अपना सोचना है, और इसके लिए काफ़ी ज़्यादा माहौल साजी भी की जा रही है, क्योंकि एक चीज़ इस्टेब्लिशमेंट, और ख़ासकर इस पेपर के अंदर ये भी लिखा हुआ है कि इमरान खान का जेल के अंदर रहना और मुल्क के अंदर रहना जो है वो शायद उनके हक में नहीं है, क्योंकि उसका वजूद जो है, चाहे वो जेल में क्यों नहीं है, वो एक ख़तरा है और एक कांस्टेंट रिमाइंडर है, जो एक कि किसी वक्त भी गेम उलट सकती है, और इसलिए वो ये समझते हैं कि चीज़ें आगे मूव ऑन नहीं कर रही हैं। अच्छा जी, ये तो अब मैंने आपको, इसमें मेरी कोई चीज़ अपनी तरह से शामिल नहीं है, ये मैं आपको लफ्ज़ ब लफ्ज़ जो ISI, फौज, इस्टेब्लिशमेंट, नून लीग हुकूमत जो भी है, उनकी मैं असेसमेंट आपको सुना रहा हूँ कि ये उनकी असेसमेंट है इस वक्त सिचुएशन की, कि जी PTI का एहतजाज तो हमने बड़ा कंटेन कर लिया है, उसको हम निकलने ही नहीं दे रहे। अवाम थोड़ी सी बेताब रहती है, वो अपना गुस्सा जो है वो सोशल मीडिया पे निकाल लेती है, बाकी सब अमन अमान है। सोशल मीडिया हमने वैसे ही फायरवॉल लगा के सारा कुछ कर दिया है, और अब जो है कि ये जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का सिनारियो है वो अगर हमारे ऊपर असरअंदाज होता है, और इसके साथ साथ चूँकि इमरान खान का तसलसल के साथ जेल में रहना जो है वो भी हमारे हक में नहीं है, लिहाजा इस मसले के हल के लिए इमरान खान को किसी अरब मुल्क में, ये है इनकी असेसमेंट, ये चीज़ें हैं। लेकिन एक चीज़ अब इसमें मेरा तज्जिया सुन लीजिए, कि ये जो सारी इक्वेशन बना रहे हैं, जो ऑन ग्राउंड चीज़ों को असेस कर रहे हैं, ये इनका नज़रिया है। हो सकता है कि पस पर्दा जमात के अंदर, लोगों के अंदर अभी वो लावा पक रहा है, लेकिन इतना नहीं पका कि वो सड़कों पर उबल पड़े, और शायद आने वाले दिनों में, महीनों में वो उस तरह से हमें सड़क के ऊपर नज़र आए। मैं उसके ऊपर कुछ ज़्यादा कमेंट नहीं कर सकता, क्योंकि मैं मुल्क में भी मौजूद नहीं हूँ। लेकिन एक चीज़ जिसके ऊपर मैं कमेंट कर सकता हूँ, कि ये जो चीज़ इमरान खान के लिए बना रहे हैं, तैयार कर रहे हैं, और ये सोच रहे हैं कि वो कोई इमरान खान जो है नवाज शरीफ की तरह का नरम चारा है, जिसको हम ये वाली ऑप्शन पेश करेंगे इंतहाई सख्तियों के बाद, तो वो उसको कबूल कर बाहर चला जाएगा। देखिए, मैं अगर मुझसे अब ज़ाती तौर पे पूछें, तो मुझे तो अपना एक सवाद नज़र आएगा जी, कि खान साहब लंदन आ जाएं, या चलो किसी अरब मुल्क चले जाएं, बाहर आ जाएं, वो उनकी ज़रा बचत हो जाएगी। जेल में आप जानते हैं सेहत और बाकी मामलात जो हैं, और जिस तरह का उनके ऊपर टॉर्चर है। लेकिन मसला ये है कि ये मेरी बात नहीं है, ये इस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं है, ये किसी और चाहने वाले की बात नहीं है, फ़ैसला इमरान खान का है। इमरान खान का जितना मैं उसको जानता हूँ और समझता हूँ, कि वो कभी भी इस चीज़ को कबूल नहीं करेगा जिसमें उसको पाकिस्तान से बाहर जाना पड़े, और ख़ासकर सियासत से दूर होना पड़े। ये लोग ये एक चीज़ नहीं समझते कि जिस शख्स ने अपनी बच्चों को, अपनी औलाद से आके तो कोई नहीं होता, उसने अपने आप से जुदा कर लिया, उनको लंदन शिफ्ट कर दिया, उसको वालदा के हवाले कर दिया, ताकि वो अपना पूरा फोकस पाकिस्तान में, पाकिस्तान के ऊपर, अपनी सियासत के ऊपर कर सके। उसे आज अगर आप ये कन्विंस करने की कोशिश करें कि भाई तुम किसी दूसरे मुल्क चले जाओ और इसमें तुम्हारी सेफ्टी हो जाएगी, उनको ये अंदाज़ा ही नहीं है कि ये जो सेफ्टी का लफ्ज़ है ये इमरान खान की डिक्शनरी में नहीं है। वो एक कहता होता है कि आपके अंदर ना वो एक इंस्टिंक्ट होनी चाहिए, एक विनिंग इंस्टिंक्ट होनी चाहिए, जो आपको तसलसल के साथ लड़ने की जो है वो हिम्मत देती है, और जो भी निज़ाम या सिस्टम उसके साथ जबर कर रहा है वो तो उस पर फाइट बैक करेगा। तो मेरा ये ख्याल है, मेरी ये असेसमेंट है कि इस चीज़ के ऊपर ये एक्सपेक्ट करना इमरान खान से
کہ وہ اس قسم کی کوئی ڈیل ایکسیپٹ کر لے گا، چاہے وہ لوگ اسٹیبلشمنٹ میں بیٹھے ہیں یا چاہے وہ لوگ جماعت کے اندر ہیں۔ ان کے لیے یہ بڑا، ان کو میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ شاید یہ نہیں ہوگا، کیونکہ عمران خان کبھی بھی ان ٹرمز کے اوپر ایگری نہیں کرے گا۔ لیکن دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں آپ کو یہ اندازہ ہوگا۔ میں نے کل شاید بات پرسوں کی تھی کہ 3-4 مہینے جو ہیں اس تبدیلی کے لیے آپ کو رکھنے ہوں گے اپنے ذہن میں کہ وہ کیا تبدیلی لا سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ ہم یہ ذکر کر رہے ہیں امریکہ میں تبدیلی کا، تو میرا یہ ایک گزارش بھی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیڈروں سے جو امریکہ وغیرہ میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ ٹرمپ والی چیز بہت بڑھ چڑھ کر پیش نہ کریں۔ اس سے میرا خیال ہے کوئی بہتری نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہے، آپ لابنگ کریں، جو چیز ہو رہی ہے اس کا اگر اچھا نتیجہ نکلے گا تو بہت اچھی بات ہے، لیکن برائے مہربانی اپنا جو فوکس ہے وہ واپس پاکستان کی طرف لائیں۔ یہ چیز وہی ہوگی کہ آپ کو اڈیالہ کے باہر جا کے بیٹھنا پڑے گا تو خان باہر آئے گا، اس کے علاوہ جو بھی باہر آنا ہے وہ باہر آنا نہیں ہوگا۔ اس میں اشارے بھی کافی موجود ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، آج کی ایک اور بڑی خبر یہ ہے کہ جو یہ شیئر بھی ہم آپ سے کر رہے ہیں اسکرین کے اوپر، پاکستان میں اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدلیہ کو، خاص کر چیف جسٹس کو، ان کے اعلیٰ اور مثالی انصاف بانٹنے کی بدولت، جو ہے اچھا کام کرنے کی بدولت، ان کو بڑا اچھا ان کے جو جوڈیشل پیکج ہے اس میں بڑھوتری کر کے 10 لاکھ روپیہ کر دیا گیا ہے، اور ہاؤس الاؤنس 60-65 ہزار سے بڑھا کر 3.5 لاکھ روپیہ کر دیا گیا ہے۔ تو یہ بڑا اچھا ہے، اور اس سے مطلب جو جوڈیشری ہے اس کو 26ویں ترمیم کا جو دکھ ہے وہ کسی حد تک زائل ہو جائے گا، اور وہ بڑی تندئی سے اپنا جو ہے فرض منصبی ادا کر سکیں گے، جس طرح سے آج ہم نے دیکھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں 190 ملین کیس میں اس پہ بریت کا کیس جو تھا وہ ان کے سامنے تھا۔ اب اس کیس میں بریت کا کیس ان کے سامنے کیا تھا کہ پورا ایویڈنس ریکارڈ ہونے کے بعد عمران خان صاحب کے وکلاء نے اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے سامنے 265K کی ایک پروویژن ہوتی ہے کرمنل پروسیجر کوڈ کی، جس کے تحت اگر کوئی ثبوت ہی نہ ہو آپ کے خلاف اور آپ کو ان ثبوتوں کو جو پیش کیے جا چکے ہیں ان کی بنیاد کے اوپر سزا دی جا سکتی ہو، تو آپ پورا کیس چلانے کا انتظار نہیں کرتے، آپ عدالت کو درخواست دیتے ہیں کہ جناب اس پورے کیس اور میرے خلاف فرد جرم اور اس میں موجود گواہیوں کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ یہ کیس ہی نہیں ہے، یہ لیگلی کیس نہیں بنتا، اس کو ختم کر دیں۔ تو وہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نے، ظاہری بات ہے وہ تو انہوں نے نہیں سننا تھا، تو انہوں نے وہ جو اپلیکیشن ریجیکٹ کر دی بغیر کوئی ریزن دیے ہوئے۔ اس کو چیلنج کیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تقریباً پچھلے 1.5-2 مہینے سے وہ شاید یا اس سے بھی زیادہ پیریڈ سے وہ پٹیشن پینڈنگ رہی۔ آج اس کی سنوائی ہوئی، اور تھوڑی سی سنوائی کرنے کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنی حیرت کا اظہار کرتے ہوئے مختلف چیزوں کے اوپر جو اس کیس کے اندر کوتاہیاں اور کمیاں ہیں، معاملہ دوبارہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے جج کو ریفر کر دیا۔ اب دیکھیے، ایک طرف تو آپ کی تنخواہیں بھی بڑھ رہی ہیں، آپ کی مراحت بھی بڑھ رہی ہیں، اور آپ کے آن شان بان سب میں اضافہ ہو رہا ہے، لیکن آپ کا جو بنیادی کام ہے وہ تو کر دیتے بھائی۔ آپ نے فیصلہ کرنا تھا 265K کا، آپ اس پہ فیصلہ کر دیتے، ریجیکٹ کر دیتے، کہتے نہیں جی آپ کی سزا بنتی ہے، جائے نیچے جا کے ٹرائل ہوگا۔ لیکن اب انہوں نے 265K کی جو اپلیکیشن ہے اس کو واپس روانہ کر دیا اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے جج کے سامنے، اور سب جانتے بوجھتے سمجھتے ہوئے اس اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے بیچارے جج کے سامنے ریفر کر دیا، جس نے اب خود کیا فیصلہ دینا ہے۔ بھائی آپ نہیں جانتے کہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے جو ججز ہیں، اسپیشلی جو اسلام آباد کی عدالتوں میں بیٹھے ہیں یا لاہور کی عدالتوں میں بیٹھے ہیں، ان کو تو اس وقت جو فیصلہ ہے وہ کالے شاپر میں ڈال کے بھیجا جاتا ہے، وہ ٹائپ شائپ سب کچھ ہوتا ہے، نیچے جج کا نام بھی لکھا ہوتا ہے، اس نے صرف وہاں پہ دستخط کرنا ہوتا ہے۔ تو اس لیے اب یہ جو انہوں نے پھر سے ایک ٹائم کا ضیاع کیا ہے کہ اس 265K کی اپلیکیشن کا معاملہ واپس اکاؤنٹیبلٹی کورٹ بھیج دیا ہے۔ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ اس کو سنے گی، اور سننے کے بعد موسٹ پرابلی اس کو ریجیکٹ کر دے گی، کیونکہ وہ پہلے بھی ریجیکٹ کر چکی ہے۔ ایسا کوئی اس کے دل میں، جج کے دل میں ایمان کی جوت نہیں جاگے گی کہ وہ اچانک کھڑا ہو کے کہے گا کہ نہیں جی یہ میں آپ کی بات مانتا ہوں۔ تو لہٰذا نظر یہ آ رہا ہے کہ ہائی کورٹ نے اپنا وہ کام نکال دیا، دوبارہ یہ جائیں گے۔ اچھا، جب وہ ریجیکٹ ہوگی تو پھر دوبارہ وہ اس پہ چلے جائیں گے اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ اب اگر اسلام آباد ہائی کورٹ اس میں اس وقت سٹے دیتا ہے، نہیں دیتا، اور نیچے سے پھر فیصلہ کروا لیا جاتا ہے، تو مجھے لگتا یہ ہے کہ یہ ڈیپینڈ کرے گا سیاسی حالات کے اوپر، کیونکہ اگر نظام دین نے، بڑے بابے نے فیصلہ کر لیا کہ نہیں سزا دینی ہے، تو وہ ونڈو کریٹ کر دی گئی ہے اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ نے
کہ وہ چٹ مانگنی اور پٹ بیاہ کریں، یعنی کہ ادھر سے 265K کی اپلیکیشن اڑائیں اور ادھر سے چونکہ کیس پہلے ہی کنکلوڈ ہوا ہے اس میں جو جرا کرا کے سزا دے دیں۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے ٹرمپ بابے کے آنے سے پہلے عمران خان کو سزا دے کے یہ کہنا ہے کہ جب ان پہ زور ڈالا جائے گا کہ سر یہ دیکھیں یہ تو بڑا سزا یافتہ آدمی ہے، فلانا ڈمکانا ہے، یہ ہے وہ ہے، تو یہ اس کے لیے ماحول سازی تیار کی جا رہی ہے، جس کے لیے پوری معاونت جو ہے وہ عدالت کی جانب سے فراہم کی جا رہی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ مزید خبروں اور تجزیوں کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، شکریہ، خدا حافظ۔